name is Uzma Yusufani. I'm from Naupura. I'm the student of CMP High School and I'm studying in 10th standard. And my aim in life is to become a successful lawyer and who only fights or struggles for truth. My ambition is to give a voice to the voiceless. In my family, we are 7 members, 4, my brother, sister, brothers 2 and me, sister, me and my sister, my parents and my grandmother. My father is a fruit seller. Yuva Yosu Muhammad Yusuf Ziyana, my younger sister, Yama Arpiyo, and I'm going to go to the country and I'm going to go to the country. I'm going to go to the country and I'm going to go to the رنان تہ چھ پریس تہ چھ پلو کران چھالان تہ چھ پلو کران چھ ہر کان کام مجھے ہر کوئی من چھ آئی ڈو مائی ورک ایٹ مائی ہوم اینڈ ایور آئی ایم پریزنٹ ایٹ ہوم ڈیورنگ آور ہالیڈیز آئی ڈو آل دی ورک آف آر ہوم لائک واش کلوتھز آئرن دی کلوتھز سم ٹائمز آئی کک آلسو فوڈ میک ٹی ایٹسٹرا اینڈ ڈیورنگ اسکول ٹائم آلسو وین آئی ایم بیک فرام اسکول آئی آلسو ڈو ورک آف مائی ہوم آئی آلسو ٹیچ مائی بردر اینڈ سسٹر ایز دا ٹیوشن مے چھ موم بچہ ٹیوشن پرنا اس گزار کی چھ من تہ پرنا پان گری پرنا من یہ حد گیسی محنت چھ یہ کران انگلش از مائی فیوریٹ سبجیکٹ اینڈ انگلش ٹیچر از آلسو آر فیوریٹ ناؤ ڈیز دا لائف ڈپینڈس اپان انگلش بیکاز ان ایچ اینڈ ایوری آسپیکٹ انگلش از اے ورلڈ آئی تھنک ورلڈ وائڈ ورلڈ لینگویج ایوری ون اسپیکس انگلش آئی لائک بایولوجی اردو بیچھی پرنس کت تہ اصل مے سکول تہ ونان یہ پرنس کت اصل تو یت پٹھ تہ چھ امس پانس تہ شوق واریت I have received the scholarship in 2012 for being in the merit list of its exams, and I feel very very happy and very proud of myself that I am among them. I think it's very important for us. It also it provides just students the good scope at and the students get encouraged with it. If a student is getting 80% marks in first year, and then if he will be provided a scholarship, he will be eager to get more and more marks so as to get scholarship again. So it's very important. ہم بھی ٹاپرس کی لسٹ بھیجتے ہیں کیونکہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ان کے اندر ہے پوٹینشیل. اگر ان کو کوئی سپورٹ ملے, چاہے مورل ملے, چاہے ایجوکیشنل ملے, چاہے فائنانشیل ملے, ان کو اس سے کافی فائدہ مل جائے گا. کشمیر از دا آئی تھنک موسٹ ونڈرفل پلیس ان آور ورلڈ, بٹ وی کشمیریز ہیو اسپوائلڈ اٹ. اف دا پیپل آف دا کشمیر ول بی یونائیٹڈ, دے ول بی کوآپریٹڈ, so we will really move forward and it will be very good. But now this is not happening in our society. Disintegration, disunity is prevailing in our Kashmir, so which will lead to the backwardness of these Kashmiris. Our behavior will also contribute a lot in making the people of Kashmir united. First of all, we should always treat the people who are younger than us, who are elder than us, we should treat them very smoothly, politely and equally, and discrimination should be done on the basis of religion, caste, creed. شوق بروٹ گھس پکن کیاز بہت پان تہ ان پڑھے مول تس ان پڑھے اچھے ساری ان پڑھ ویسے بچے یوت پڑھان اس مجھے پورمت کنسی ویسے بچہ پڑھان ویسے ونان ان گھس ہیلپ اگر ان بت گھا ہیلپ اس تیوت گزارا کھین ان گھس بروٹ پکن اس پانس تہ امس پہ فخر تیوت اس نکہ پڑھان کیوت اس یہ پڑھان تمس آسان رگے زنگے گمت بہت مگر وی تمس تکلیف دۄیہِ ترٛیہِ قٕسم گوٚمُت چسٹ تکلیف چھُس گوٚمُت, پِشاب تکلیف چھُس گوٚمُت, یہِ خوٗن تکلیف چھُس گوٚمُت, خوٗن چھُس کم گوٚمُت سُہ تکلیف. دوٚیِم تکلیف چھُ تٔمِس سُہ چھُ وٕنہِ خۄدایَس یوت پَتہٕ تٔمِس چھُ ٹٮ۪نشَن تھوڑا گوٚمُت. وۄنۍ نیوٗ سُہ اَسہِ ڈاکٹر, تٔمِس چھُنہٕ بَنان تیز ویز وَنُن, تٔمۍ تھوٚو تٔمِس ٹٮ۪نشَنُک دوا, تٔمۍ ووٚن دوٚپُن أمِس گوٚو یِم ڈوز بٔرۍ,
امہ سی امس گومت یہ اخ دوا لائق یہ بور امس یہ اچانک اکہ لٹ رٹ ان مے آئی سی مطلب تمہ وز اس پرابلم رستے تمہ وز اس پرابلم اگر اس کم اس زیادہ مگر یہ ڈاکٹر کس اس نس امس اللہ تعالیٰ رچن یت پہ تکلیف یہ اس پان ساری بچے اس پہ اس دن بہت پان محنت یہ پہ اس وی یہ پیو ام سی گوس واقعہ تک پرابلم ام سی ہکان مے یہ بچی اونت ات سکول یہ سدن مے اونت ات مر وندس مز ووک امس اک ہت ستھ روپی یہ سدن اللہ تعالیٰ پہ ست ہت ونی بکار تک سکول چی میریٹوریس اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپ ہونی چاہیے بٹ اندر تھنگ از دیٹ ہمیں دوسرے بچوں کو سبسائڈ نہیں کرنا چاہیے جو دوسرے بچے ہیں ان میں بھی ٹیلنٹ ہوتا ہے دوسرے طریقے کا ہمیں اسکالرشپ پرووائڈ کرنی چاہیے ان کو کیونکہ یہ سائیکولوجیکلی بھی دیکھا گیا تو دیٹ مینس اگر برائٹ اسٹوڈنٹس جو ہے جو ہم اوور آل ہمیں برائٹنیس دکھاتے ہیں مگر سم اسٹوڈنٹس آر دیئر دیٹ شو برائٹنیس ان ون فیلڈ کسی پرٹیکولر فیلڈ میں دکھاتے ہیں مگر ان کے لیے ہمیں یہاں پہ کوئی اسکالرشپ کا یعنی کوئی ذریعہ نہیں ہے تو ان کے لیے بھی ایسا اسکالرشپ کا ذریعہ ہونا چاہیے جس سے ان کا وہ ٹیلنٹ بوسٹ ہو. Wheel and through this discovery he found that he can move logs of wood, very huge logs of wood through these wheels down the slopes and etc. This painting is all about God helps those who help themselves. This is I can say moral of this so in this way this clearly depicts that we can help ourselves, we can help our society. Khud hi ko kar itna buland ke har taqdeer se pehle خدا بندے سے پوچھے بتاتے ہیں رضا کیا ہے. خود ہی مطلب اپنے آپ کو ہمیں کبھی بھی نیچا نہیں سمجھنا چاہیے, ہمیں اپنے آپ کو ہمیشہ بلند درجے پہ رکھنا چاہیے. یا اگر ہم اپنے آپ کی عزت کریں گے تبھی دوسرا بھی ہماری عزت کرے گا, اور ہمیشہ سچائی کے راستے پہ چلنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ بھی جو ہے وہ ہم سے امپریس ہو, مطلب ہم سے خوش ہو. اگر بچوں میں کانفیڈنس نہیں رہے گا ان کے کام بگڑ جائیں گے, ان کی باتیں صبح ایک ہوگی شام کو ایک ہوگی. اس لیے کانفیڈینس کی بے حد ضرورت ہے بچوں کی پڑھائی میں. جب بھی کانفیڈینس ان کو آئے گا, اگر آج انہوں نے ایک غلطی کی نقل دے, اگر انہوں نے آج چار غلطیاں کی نقل دے دو ہی غلطیاں ہوں گی, یہ کانفیڈینس سے ہی ان میں اس کا اضافہ ہو جاتا ہے. اقبال کی شاعری اور فلسفے کا ایک مرکزی خیال یہ ہے کہ قوم نسل رنگ ذات پات اور ملک کے تصور نے انسانوں کے درمیان مخالفت کی دیواریں کھڑی کر کے زندگی کے حسین نقشے کو بگاڑ دیا ہے. KEI is an initiative which helps the society, which helps the Kashmiris to move forward, which gives them the scope to if they are having some kind of talent but they are financially not sound or economically they are not sound, KEI helps them to move forward. KEI supports them to achieve their goals. When I will grow up, I inshallah Rahman will also like to run such kind of initiative. As you people are helping us, I will also like to help any others so that our Kashmir will move forward, our society will move forward, and no one will be left back.